अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सारे भाई ठीक ठाक होंगे और भरपूर ईमान में होंगे, और उम्मीद करता हूँ कि सारे भाई फ़लस्तीन के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर कर रहे होंगे। आज एक और किताब का तारुफ कराना, खूबसूरत किताब, और ऐसी किताब कि जिसको पढ़ने के बाद आपको फील होगा कि यार ये मैंने किताब थोड़ी लेट पढ़ी है। कुछ चीज़ें, कुछ सवालात से मैं शुरू करूँगा ये जो इस किताब के अंदर से मैंने लिए हैं आपके शौक़ को बढ़ाने के लिए। एक ये कि जो हुद का किस्सा हम पढ़ते हैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के टाइम पे, वो हुद क्या एक परिंदा था या वो एक इंसान था? जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के टाइम पे हम सूरह नमल के अंदर चूंटियों का वाक़या पढ़ते हैं, बेसिकली वो नमल एक चूंटी का किस्सा था या वो किसी कौम के एक फर्द का किस्सा था? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने क्या वाकई में एक फल खाया था, या क्या गंदम खाई थी, या ये कुछ और ही माजरा है? हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के टाइम पे एक्चुअली में हो क्या रहा था? हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज़ का क्या किस्सा है? भाई उनके कमीज़ पे खून लगा के उनके अब्बू को ला के दे देते हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज़ ही को फाड़ा जाता है एक ख़ातून से। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज़ ही उनके वालिद के लिए बाद में भेजी जाती है उनकी आंखों की बिनाई वापस लाने के लिए। ये कमीज़ में ऐसी क्या ख़ास बात थी? हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में हम बहुत कहानियाँ मस्जिदों में सुनते हैं कि उनके जिस्म में कीड़े पड़ गए थे, वो कीड़ा नीचे गिरता था, वो उठा के वापस ऊपर रख देते थे। क्या ये कहानियाँ ही हैं सिर्फ, या इसमें कोई असलियत भी है? और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की असल बीमारी क्या थी? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, उनके भाई, उनके अखी, क्या उनको भी अल्लाह ताला ने कोई किताब दी थी? और क्या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो किताब दी गई थी, क्या वो तौरात थी या वो कोई और किताब थी? ज्यूज, क्रिश्चियंस, मुस्लिम्स, गाय के साथ क्या ताल्लुक है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के तूर पे जाने के बाद एक सुनहरे रंग का बछड़ा बना लिया गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़ये में ही एक बंदे के कत्ल को फाइंड आउट करने के लिए, कातिल को ढूंढने के लिए एक गाय के लिए अल्लाह ताला ने बोला, और उस गाय के लिए बहुत उजतें हुई, और एंड में आके वो एक रेड हाइफर ही निकली। आज के दौर में इसराइली क्यों रेड हाइफर को ज़िबा करके, ये गाय का किस्सा क्या है यहूदों नसारा के साथ और हम मुसलमानों के साथ? हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बहुत समझता की थी। उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक दफ़ा केस एक हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास आया, और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उस केस का फैसला सुनाया। उनके 11 साला बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनके फैसले को एक्सेप्ट नहीं किया और एक अपना फैसला सुनाया। इन दोनों में से किसका फैसला एक्सेप्ट हुआ था, और इन दोनों में से जिसका फैसला एक्सेप्ट हुआ था वो क्यों एक्सेप्ट हुआ था? और क्या दोनों ने, बाप बेटे ने, एक दूसरे के फैसले को एक्सेप्ट किया था, या दोनों ने किसी एक के फैसले को एक्सेप्ट किया था? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने दौरे हुकूमत में उड़ के बाय एयर विदाउट एनी एरोप्लेन श्रीनगर कश्मीर में आए थे, तो क्यों आए थे? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ससुर का नाम क्या हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम था? हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से स्पेशल दुआ की कि मुझे औलाद अता कर ताकि मेरे बाद मेरी वारिस बन सके। किन चीज़ों की? जबकि हमें पता है कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम तो बहुत गरीब थे। कॉन्सेप्ट ऑफ बैप्टिज्म, क्या इस्लाम में बैप्टिज्म है? ये कॉन्सेप्ट किसने शुरू किया? कौन से ऐसे पैगंबर हैं, कौन से ऐसे प्रॉफिट हैं जिनके ऊपर कहा जाता है कि उन्होंने ये कॉन्सेप्ट ऑफ बैप्टिज्म इंट्रोड्यूस करवाया, और इस्लाम में क्या ये अलाउड है? ऐसे कौन से प्रॉफिट्स हैं कि जिनका कुरान में नाम ही मौजूद नहीं है, लेकिन हमें उनके नाम पता है? जब कुरान में मौजूद नहीं है तो हमें इनके नाम कैसे पता? और अगर किसी और सोर्स से इनके नाम आए हैं, तो क्या उस सोर्स को ना मानने वाले कहीं गलत तो नहीं कह रहे? हारूत और मारूत, बड़ा मशहूर दो फरिश्तों का वाक़या, द सिटी ऑफ बेबीलोन, इराक, क्या वो दोनों वाकई फरिश्ते थे?
حابیل نے قربانی پیش کی قبولیت ملی، قابیل نے قربانی پیش کی قبولیت نہیں ملی۔ قابیل نے حسد میں اپنے سگے بھائی حابیل کو قتل کر دیا۔ کیا یہ حابیل اور قابیل حضرت آدم علیہ السلام کے ریئل بیٹے تھے اور بالکل حضرت آدم علیہ السلام کے بعد کی نسل میں سے تھے؟ اصحاب سبت کا جو واقعہ ہے، ہفتے کے دن مچھلیاں پکڑنے والوں کا، کون سے پروفٹ کے ٹائم میں یہ واقعہ ہوا ہے؟ All this and much more in this book, Lessons from the Stories of Quran by Ali Musa Raza Muhajir۔ یہ ایسی کتاب ہے کہ جس کے اندر ایک بیسک مقدمہ یہ ہے کہ عیسائیوں نے یہ بولا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی سٹوریز قرآن مجید سے پریزنٹ کی ہیں دنیا کو، وہ ساری کی ساری بائبل سے چوری کی گئی ہیں، وہ ساری کی ساری بائبل سے کاپی کی گئی ہیں۔ یہ بیسیکلی مین مقدمہ ہے۔ اور کیا یہ واقعی میں قرآن مجید بائبل سے سٹوریز کاپی کر کے دنیا کو پیش کر رہا ہے یا یہ کوئی اور بات ہے؟ اور ریلی اس کتاب کو پڑھنے کے بعد مجھے کیا فیل ہوا ہے کہ بائبل کے اندر کتنا ولگر کانٹینٹ ایڈ کر دیا گیا، موجود نہیں ہے، کتنا ولگر کانٹینٹ ایڈ کر لیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، آدم علیہ السلام، کسی کو تو چھوڑ دیتے بائبل میں۔ پڑھنے کے بعد پتہ لگے گا کہ انہوں نے نوح علیہ السلام سیلاب کے اندر نوح علیہ السلام کو بھی شہید کروا دیا۔ بائبل نے کتنا کچھ بائبل کے اندر کانٹینٹ ایڈ کر دیا گیا، ساری وتھ پروف اس کتاب کے اندر آپ پڑھیں گے۔ زیادہ بڑی کتاب نہیں ہے، بہت نارمل سی کتاب ہے، بہت کم صفحے ہیں، 250 بھی پورے نہیں ہیں ریلی، اور سستی کتاب ہے۔ یہ میں نے 450 روپے کی کتاب خریدی تھی سعید بک بینک اسلام آباد سے۔ اس کے اندر قصے آدم علیہ السلام سے، نوح علیہ السلام، ہود علیہ السلام، صالح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، لوط علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، یونس علیہ السلام، ایوب علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، زکریا علیہ السلام، اور کچھ ایسے پروفٹ جن کا نام ایک دفعہ دو دفعہ آیا ہے، ان سب کے قصے موجود ہیں، ماں سوائے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اور حضرت موسیٰ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ پیغمبروں کے قصوں کے علاوہ جو جتنے بھی اللہ تعالیٰ نے پروفٹس کے سٹوریز بیان کی ہیں قرآن مجید میں، ان سے کیا لیسنز نکلتے ہیں، وہ پروفٹ کس کس شہر میں کس کس ملک میں بھیجے گئے، وہ سارے کے سارے اس بک میں پڑھنے کے بعد آپ کو پتہ لگے گا۔ اور اس کے علاوہ کچھ اور سٹوریز جو قرآن مجید سے ہیں وہ اس کے اندر بیان کی گئی ہیں، اور وہ کیا لیسن دیتی ہیں ہمیں، وہ سب اس کے اندر لکھا گیا ہے۔ مثال کے طور پہ ہاروت و ماروت کی کہانی، مثال کے طور پہ حابیل و قابیل کی کہانی، یا ایسے کہیں کہ اسٹوری آف دا سنز آف آدم، ناٹ حابیل اینڈ قابیل۔ اصحاب سبت کی، اصحاب کہف کی، اس کے علاوہ حضرت لقمان کون تھے، کیا پیغمبر تھے، حضرت خواجہ خضر اور موسیٰ علیہ السلام کی اصل میں کیا کہانی ہے اور وہ کہاں سے آئی ہے، قرآن میں نام ہے نہیں ہے، ہمیں کیسے پتہ لگتا ہے خضر علیہ السلام کون ہے؟ اور ایک پیغمبر کو ایک غیر پیغمبر سے سیکھنے کی کیا ضرورت پڑی، یا کیا وہ غیر پیغمبر تھے یا نہیں تھے؟ حضرت ذوالقرنین کون ہے، ان کی کیا کہانی ہے، کیا انہوں نے کام کیے ہیں یاجوج ماجوج کے ساتھ؟ قارون کون ہے، قارون کی کہانی، یہ ساری کی ساری کہانیاں۔ اصحاب الاخدود کون لوگ تھے، جو کہ آج کل بہت مشہور بھی ہیں، یہ 7 اکتوبر کے بعد بہت سارے لوگ ان کی ایگزامپل دیتے ہیں، وہ کون لوگ ہیں، اور کیا ان کی ایگزامپل دیکھ کے مسلمانوں کو کچھ نہ کرنے پہ مجبور تو نہیں کیا جا رہا؟ پھر اصحاب الفیل کون تھے، وہ تو زیادہ تر لوگوں کو پتہ ہے، اور پھر کنکلوژن تھا کیا کہ اس میں سے چیزیں نکلی ہیں۔ ایک چیز میں اور سجیسٹ کروں گا کہ جو اس کے اندر جو قرآن مجید کی آیتوں کے ترجمہ لکھا ہے نا، وہ تھوڑا سا آپ کہہ لیں کہ مشکل ہے سمجھنے کے لیے ہر بندے کے لیے، تو اس کے لیے بہت آسان کام یہ کیا ہے کہ یہ قرآن مجید ہے وداؤٹ عربک، صرف اردو ٹرانسلیشن ہے مولانا وحید الدین خان صاحب کی، بہت ہی خوبصورت، اور اس کے اندر سے وہ جہاں پہ جتنی بھی ورسز آئیں گی اس بک کے اندر، وہ ساری آپ اس قرآن مجید کے اندر ترجمہ پڑھیں، ساتھ ساتھ ترجمہ پڑھیں، ساتھ ساتھ، تاکہ دیکھتے رہے آپ کو بہترین سمجھ آتی رہے کہ جہاں جہاں پہ جو واقعات ریلی لکھے ہوئے ہیں ان سارا کا ترجمہ ایک دفعہ اس کے ساتھ اس میں سے بھی پڑھ لیں، یا کوئی بھی قرآن مجید کی ترجمہ لے کے آپ اس میں پڑھ لیں، کیونکہ اس کے اندر جو قرآن مجید کی ٹرانسلیشن لکھی ہوئی ہے وہ تھوڑی سی آپ کہہ لیں کہ زیادہ پیور انگلش میں لکھی ہوئی ہے، تو پڑھنے میں شاید مسئلہ ہوگا، تو ساتھ کوئی بھی دوسرا ترجمہ لے کے پڑھ لیں، لیکن یہ بک لازمی پڑھیں۔ ایز پر دس بک، اکارڈنگ ٹو بائبل،
there are so many stories which really I cannot even tell you کہ وہ کتنی vulgar قسم کی ہیں اور وہ prophets کے بارے میں لکھی ہیں. اس سب کے باوجود یہ کہہ دینا کہ قرآن مجید نے معاذ اللہ کاپی کی ہے، یہ چوری کی ہے اسٹوری ساری بائبل سے، اور سارے کمپیریزن اس کے اندر موجود ہیں. یہ بک ہے بہت سستی، بہت اچھی، خریدیں، پڑھیں اور پتہ لگائیں کہ کیا قرآن مجید واقعی میں بائبل یا تورات یا ان جیسی کسی بھی کتاب سے سٹوریز نکال کے لایا، یا قرآن مجید اللہ تعالیٰ کا کلام اور آخری کتاب ہے جو کہ ان ساری کتابوں کو سٹینڈرڈائز کرنے کے لیے آیا ہے، جتنی غلطیاں ان کو دور کرنے کے لیے، جتنی صحیح چیزیں ان کو بتانے کے لیے آیا. یہ بک ہے، لازمی خریدیں، لازمی پڑھیں، خود بھی علم حاصل کریں اور دوسروں کو بھی سکھائیں اور سمجھائیں.